الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء اشکوں کی صورت میں
वुजू करते हैं आका, हम तेरी नात बना लेते हैं। रूठ जाता है जो अल्लाह, रूठ जाता है जो अल्लाह गुनागारों से, रूठ जाता है जो अल्लाह गुनागारों से। दुरूद पढ़ते हैं अल्लाह को मना लेते हैं। अल्लाह जिन्होंने मनाना है बुलंद आवाज से पढ़ ले, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. زينة بزم نجوم بزم حضرات علماء کرام کراچی کے میرے بہت ہی قابل قدر قابل احترام دین دوست میرے قابل احترام بزرگوں اور میرے بہت ہی پیارے عزیز طالب علم بھائیوں، دنیا میں پروگرام ہوتے ہیں، بعض پروگرام برادریوں کے حوالے سے، کوئی قبیلوں کے حوالے سے، کوئی زبانوں کے حوالے سے، کوئی علاقوں کے حوالے سے، لیکن آج جتنے لوگ جمع ہیں وہ اپنا ہر تعارف بار چھوڑ کے صرف اور صرف قرآن کے حوالے سے جمع ہیں، گویا یہ جتنا بڑا اجتماع ہے یہ قرآن کی برادری جمع ہے۔ اس مرحلے پہ میں آج اس بزم کے جو دولے ہیں وہ حفاظ بچے جنہوں نے اپنے معصوم سینوں میں اللہ کی کتاب کو محفوظ کر لیا، میرے وہ عزیز بچے جنہوں نے 8 سال کا چلہ پورا کر کے آج اپنے شیخ اور اپنے استاد سے بخاری کی آخری حدیث لے لی، لہذا میں بہت اہل علم کی موجودگی میں ایک دعویٰ کروں گا، اور وہ دعویٰ دلیل کے بغیر نہیں ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ بچے جنہوں نے قرآن پڑھا، جنہوں نے حدیث پڑھی، یہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو گئے، یہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو گئے۔ ہماری نظروں میں اعلیٰ تعلیم یافتہ وہ ہے جو آکسفورڈ یونیورسٹی میں پڑھا، جو کیمبرج میں پڑھا، جو دوسری یونیورسٹیوں میں پڑھا، اسے ہم اعلیٰ تعلیم یافتہ کہتے ہیں۔ نہیں میرے دوست، یہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ دو دلیلیں دوں گا۔ ایک تو وہ دلیل کہ روزانہ ہم میں سے ہر شخص سر سجدے میں رکھ کر، سر سجدے میں رکھ کر، تو روزانہ ہر شخص سجدے میں کہتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سبحانہ بلند آواز سے، وہ پیچھے سے بھی آواز آئے اور بلند آواز سے ماشاءاللہ سبحان ربی الاعلیٰ۔
کہ پاک ہے وہ ذات، بے عیب ہے وہ ذات جو میرا رب ہے، جو اعلیٰ ہے میرا اعلیٰ رب، بے عیب ذات. یہ سجدے میں جا کر ہم میں سے ہر ایک اعتراف کرتا ہے میرا رب، بلند آواز سے میرا رب اعلیٰ ہے. تو جب میرا رب اعلیٰ ہے تو اس کا کلام بھی اعلیٰ ہے، جس سینے میں گیا وہ سینہ سارے سینوں سے اعلیٰ ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باپاں دا باب بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، باپاں دا باب بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغاز اپنی کتاب کا وحی سے کیا. اس پہ تقریر نہیں کروں گا کیونکہ یہ ایک الگ موضوع ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کو باقی محدثین سے ہٹ کر وحی سے آغاز کر کے یہ بتا دیا امت کو کہ لوگ جس علم کی طرف بات کرتے ہیں اس علم کا ماخذ انسانی عقل ہے، انسانی دماغ ہے، لیکن جس علم کی بات میں کر رہا ہوں، جس علم کے اوپر میں اپنے ابواب باندھ رہا ہوں، جس علم پر میں اپنی کتاب کا تذکرہ کر رہا ہوں، اس کا ماخذ عقل انسانی نہیں ہے، دماغ انسانی نہیں ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ باب وحی کا باندھ کر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں جس علم سے بحث کروں گا اس کا ماخذ، اس کا مصدر وحی الہی ہے. جتنا وحی الہی بلند ہے اتنا علم وحی بلند ہے، جتنی عقل چھوٹی ہے اس کا علم بھی اتنا چھوٹا ہے. بات نہیں سمجھ، اگر آتی تو بلند آواز سے کہہ دیتے. جس کا جتنا علم، آج کہتے ہیں انبیاء جہاز بنانے کے لیے انہوں نے جہاز بنانے کا طریقہ نہیں بتایا، ایٹم بم بنانے کا طریقہ نہیں بتایا، انہوں نے میزائل بنانے کا طریقہ نہیں بتایا. نہیں میرے بھائی، یہ ہماری نظروں میں بہت بڑی چیز ہے، لیکن میرے رب نے یہ آپ کے دماغ میں رکھ دیا، آپ کی عقل میں رکھ دیا. میزائل کیسے بنتا ہے، جاز کیسے بنتا ہے، لیکن عقل انسانی نہیں بتا سکتی کہ رب کیسے بنتا ہے. عقل انسانی نہیں بتا سکتی، عقل انسانی نہیں بتا سکتی کہ رب کیسے ملتا ہے. رب کے تعارف کے لیے اللہ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کو بھیجا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے رب کا تعارف کروایا، اور آج پاکستان کے کونے کونے میں، پاکستان کے قریہ قریہ میں، بستی بستی میں قرآن اور حدیث کے یہ مناہل صافیہ جاری ہیں. اور یہ میرے رب کا کرم ہے، یہ میرے رب کا فضل ہے کہ ہر قریہ میں، ہر بستی میں میرے رب نے یہ پاکیزہ چشمے جاری کیے ہوئے ہیں. یہ کتنی بڑی نعمت ہے، یہ کتنی بڑی اہمیت ہے، اس کو میں اور آپ نہیں سمجھ سکتے، لیکن ہمارا دشمن جان رہا ہے کہ یہ کتنی بڑی محنت ہو رہی ہے. ہمارا دشمن جان رہا ہے، اس کو پتا ہے کہ یہ کتنی بڑی نعمت اور کتنی بڑی محنت ہو رہی ہے. مجھے ایک دوست نے ایک کلپ بھیجا، حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہ، ایک کلپ بھیجا. کلپ تھا کسی عربی ملک کا، عربی ملک کا نام نہیں لوں گا، اور وہ ایک ٹی وی کا نمائندہ بازار میں جاتا ہے، مائک لے کے جاتا ہے اور بچوں سے پوچھتا ہے، بچوں سے پوچھتا ہے کہ تم مسلمان ہو؟ کہتے ہاں. میں مسلم. اچھا تو تمہیں فلاں گانا تو آتا ہوگا. ہاں کیوں؟ بڑے فخر کے ساتھ وہ ایک گانا، ایک بول پڑھتا ہے، وہ آگے پورا پڑھتا ہے. پھر اس کے بعد وہ اسے کہتا ہے کہ جب یہ پوچھ کے کہتا ہے، پھر پوچھتا ہے تو مسلمان ہو؟ کہا ہاں.
کہا پھر تمہیں تو سورہ اخلاص بھی تو آتی ہوگی, سورہ اخلاص بھی تو آتی ہوگی. با خدا کہہ رہا ہوں, عربی ملک ہے, مسلمان ہے, درجنوں لڑکے لڑکیوں کے پاس, درجنوں مردوں کے پاس وہ مائک لے کر گیا. باقی سب خرافات تو انہیں آ رہی تھی, اگر نہیں آ رہی تھی تو سورہ اخلاص نہیں آ رہی تھی, سورہ اخلاص نہیں آ رہی تھی. اور انہوں نے ہمارے رحمان ملک صاحب کی طرح کوشش بھی نہیں کی, چلو کوئی غلط سر تو پڑھ لیں, کچھ دے ہاتھ پائیے. انہوں نے بالکل دو ٹوک کہہ دیا, عفو لا استطیع, دو ٹوک کہ ہمیں سورہ اخلاص نہیں آتی. ان سے نہیں کہا گیا, ان سے نہیں کہا گیا کہ آپ سورہ بقرہ سنائیں, سورہ آل عمران سنائیں, سورہ نساء سنائیں, سورہ اخلاص نہیں بتا سکے. زبان عربی ہے میرے دوستو, زبان عربی ہے, قرآن عربی ہے, ملک مسلمانوں کا, سورہ اخلاص نہیں آتی. ملک عجم ہے, زبان عربی نہیں ہے. اور آپ کو میں ہزاروں بچے بتا سکتا ہوں, ہزاروں جوان بتا سکتا ہوں, کوئی شیخ سدیس کے لہجے میں پڑھتا ہوا نظر آئے گا, کوئی شیخ شریم کے لہجے میں پڑھتا ہوا نظر آئے گا, کوئی شیخ حذیفی کے لہجے میں پڑھتا ہوا نظر آئے گا, کوئی قاری عبد الباسط کے لہجے میں پڑھتا ہوا نظر آئے گا. یہ حفاظ کی یہ کھیپ کس نے تیار کی؟ یہ مدارس اسلامیہ نے تیار کی, جس کو ہم نے معمولی چیز سمجھا. یہاں دو طرح کے طلبا بھی ہیں, طلبا کے ساتھ محبت کرنے والے, اداروں کے ساتھ تعاون کرنے والے حضرات بھی ہیں. ان کے لیے ایک بات کہہ کر میں بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. ہمارے ایک دوست نے بڑی عجیب بات سنائی مجھے. انہوں نے سنایا کہ ایک بیوروکریٹ, وہ بیمار ہو گیا, ڈاکٹروں نے اسے لا علاج قرار دیا, ڈاکٹروں نے اسے لا علاج قرار دیا. تو کہنے لگے میں اس کو دیکھنے گیا, میں اس کو ملنے گیا, تو اب یہ کل ہے, پرسوں ہے, موت آ رہی ہے, کیونکہ علاج کوئی نہیں ہے. لیکن وہ کہنے لگا کہ میں اس کے چہرے کی تمانینت دیکھ کر حیرت زدہ ہو گیا, بڑا مطمئن. میں نے پوچھا آپ بڑے مطمئن لگ رہے ہو, بڑے اطمینان کے ساتھ بیٹھے ہو, تمہیں پتا ہے ڈاکٹر نے کہا کہ تیرا علاج نہیں ہے, تو کل پرسوں کا مہمان ہے, چلا جائے گا. اس نے کہا بھائی صاحب کوئی مسئلہ نہیں, اللہ خیر کرے. ہم نے کہا اس مرحلے پہ بڑے بڑے نرس جاتے ہیں, بڑے بڑے کام جاتے ہیں, تو اتنا مطمئن کیوں ہے؟ یہ بات میں اپنے دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں, اسے بہت توجہ سے سنو. کہنے لگے یہ جو جلسے ہیں نا, یہ معمولی نہیں ہوتے, یہ جو آپ تشریف لائے ہیں ان کو معمولی نہ سمجھیں, یہ وقت بہت قیمتی ہے. پتہ نہیں کون سا جملہ انسانی زندگی میں انقلاب لے آتا ہے, کوئی پتہ نہیں. کہنے لگے میں ایک جلسے میں گیا, ایک مولانا تقریر کر رہے تھے, اور انہوں نے تقریر کرتے ہوئے تعبیریوں کی کہ اگر آج کسی کو یہ خبر پہنچے کہ حضرت مفتی صاحب کے پاس برطانیہ کے 5 ویزے آئے ہوئے, تو جتنا یہ جلسہ ہے اس سے دگنا وجوہ میں عاشقہ ہوگا. ایسا ہی ہے,
और फिर ये भी होगा मुफ्त में जाएंगे, फिर तो मुफ्ती साहब के साथ फलां बुजुर्गों का रबता, फलां की तरफ से मैसेज आ रहे हैं कि जी बंदा अपना है ख्याल करो, कहने वाला खबर देने वाला फासिक साजा, लेकिन खबर ये है कि बर्तानिया के 5 वीजे हैं और ये जो हाफिज बैठा है, ये जो हाफिज कुरान बैठा है, इसके लिए किसी मौलवी ने नहीं, किसी पीर फकीर ने नहीं, किसी बादशाह ने नहीं, सैयदुल अंबिया ने फरमाया, जिसकी सदाकत को अबू जहल ने भी तस्लीफ किया, जिसकी अमानत और दयानत को अबू जहल भी तस्लीफ करता है, उस सादिक को अमीन नबी ने अपनी नबूवत वाली जबान से कहा, ताबीर हम अपने अल्फाज में कर लेते हैं, उसने कहा कि इस हाफिज कुरान के पास जन्नत के 10 वीजे हैं, जन्नत के 10 वीजे। अब जो चाहे तो वो जन्नत की बुकिंग यहीं से करवा दे। कहने लगा वो ब्यूरोक्रेट, ये जुमला मुझ पर तीर बन के गया। मैंने कहा मैं इतना बड़ा ऑफिसर हूं, मैं किस तरह कर सकता हूं, मेरे बच्चे तो बड़े हो गए, वो तो कुरान पढ़ नहीं सकते, चलो पोतों के लिए मेहनत करूंगा, पहले मर गया क्या होगा। बस ये सुनाना चाहता हूं, इसे बड़े बड़े दिल से सुने। कहने लगा फिर मेरी जहां जहां पोस्टिंग होती मैंने वहां मदरसे का पता किया कि जी फला मदरसा नदवतुल उलूम किधर है, फला जामिया किधर है। मैं चुपके से मदरसे में जाता, हिफ्ज की क्लास का पता करता, सबसे गरीब तरीन तालिब इल्म का इंतखाब करता और फिर चुपके से मदरसे के मोहतमीम को कहता, इसके तालीम के जितने अखराजात हैं उस्ताद की तनख्वाह समेत वो मैं अदा करूंगा, किसी को बताना नहीं है। फिर वो जब बच्चा हाफिज बन जाता, उसके अजीज व अकारिब आते, वो बच्चा मेरे दफ्तर में आकर मेरा शुक्रिया अदा करता, तो मैं उसका बोसा लेकर अपनी जेब से एक कागज निकालता और कागज निकाल कर उसके सामने करता, मेरे पुत्र मेरे बेटे मैंने कोई एहसान नहीं किया, मैं बड़ा मजबूर गुनाहगार इंसान हूं, मैंने इसलिए किया है कि तू यहां दस्तखत कर दे कि कल जहन्नम की तरफ जब फरिश्ते घसीट रहे हो तू मेरा सफारशी बन। तू मेरा सफारशी बने। कहने लगा मेरे भाई मैंने एक नहीं, मैंने 10 हाफिज़े कुरान से दस्तखत करके जेब में रखे हुए। जब दिलों में इनकलाब आता है, तब्दीली आती है, तो सोचों का साविया यूं बदल जाया करता है। आज मुझे कहने दें, हम तो दावे करते थे कि मुल्क पर कोई उस्ताद पढ़े, ये मदरसे का उस्ताद और मदरसे का तालिब इल्म आपको सरे फरिश्त नजर आएगा। अभी चंद हफ्ते पहले जब हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर जारहियत की अपने जहाज भेजे और अपनी बेहूदगी का इजहार किया, अगरचे मेरे रब ने करम करके हमारी पाक अफवाज को यह कुव्वत अता की कि उन्होंने उसका भरपूर जवाब दिया, भरपूर जवाब दिया, जिस पे पूरी कौम ने उन्हें खराज तहसीन पेश किया। जंग के बादल मंडलाने लगे, दोनों मुल्कों के अंदर एटमी जंग की बातें होने लगी, तजिए होने लगे, एटम बम के कितने नुकसान हैं, किस तरह का दायरा वो लेता है, ऐसी सूरत हाल बन जाती है। मैं ऐसी सूरत हाल में जब
مشاہدہ کرتا ہوں، میں مدرسے کی طرف دیکھتا ہوں، مجھے مدرسے کا طالب علم قرآن پڑھ کر پاکستان کی بقا کے لیے روتا ہوا نظر آیا، میں مدرسے کی طرف پڑھا، میں نے دیکھا کہ وہاں اساتذہ نے ختم قرآن کر کے پاکستان کی سلامتی کے لیے مجھے دعائیں کرتے ہوئے نظر آئے، میں نے سحری کے وقت ان معصوم بچوں کو دیکھا یہ قرآن پڑھ کے ننھے ہاتھ اٹھا کر پاکستان کی بقا کی دعائیں کرتے ہوئے نظر آئے، میں نے علماء کو دیکھا محراب و منبر پر یہ علماء حق پاکستانی قوم کو مستحکم بنا کر پاکستانی قوم کے اندر جذبہ جہاد بیدار کرتے ہوئے نظر آئے، یہ پاکستان کے علماء، پاکستان کا وقار، یہ پاکستان کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار نظر آئے۔ بالکل انہی ایام میں، انہی دنوں میں مجھے ایک اور منظر نظر آیا، مجھے ایک اور چیز نظر آئی، اور وہ یہ کہ کراچی کی سڑکوں پر، اسلام آباد کی شاہراہوں پر مجھے مغرب کی ماری ہوئی کچھ بیٹیاں نظر آئی، جن کے ہاتھوں پہ کتبے تھے، جن کے ہاتھوں پہ پلے کارڈز تھے، ان پہ گلا پلے کارڈز پہ نہیں لکھا تھا مودی مردہ باد، ان پلے کارڈز پہ نہیں لکھا تھا پاک فوج زندہ باد، ان پلے کارڈز پہ کیا لکھا تھا؟ ان پہ لکھا تھا، ان پہ لکھا تھا میری شادی کی فکر نہ کر، میری آزادی کی فکر کر، ان پلے کارڈ پہ لکھا تھا کہ دوپٹہ اپنی نظروں کے، اپنی آنکھوں کے اوپر رکھ، ان پلے کارڈ پہ لکھا تھا میرا جسم میری مرضی، اور انہی ایام میں، اسی ریلی میں ایک بوڑھا جس کے نہ منہ میں دانت نہ پیٹ میں آنکھ، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اس وقت کا سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑا فساد اور وہ نکاح ہے، یہ سب سے بڑا فساد ہے۔ مجھے بتاؤ، ایک طرف دو ملکوں کی ایٹمی جنگ ہونے والی ہے، ایک طرف یہ بچے قرآن پڑھ کے بقا کے لیے رو رہے ہیں، اور ایک طرف سڑکوں پہ آ کر اس طرح کی بات کی جا رہی ہے، وفادار کون ہے، غدار کون ہے؟ یہ تجزیہ کر رہا ہوں، کون ہے ملک کا وفادار، کون ہے ملک کے لیے قربانی دینے والا، اور کون ہے اس ملک کے نظریے کے خلاف آواز بلند کرنے والا؟ لیکن قیامت یہ کہ جن کا کردار یہ، ان کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، اور جن کا کردار راتوں کو رونے والا، ان پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ میں پیغام دوں گا اس عظیم الشان خوبصورت اجتماع میں حضرت مفتی صاحب کے توسط سے، کہ یہ کیا قیامت ہے باغبانو، یہ کیا قیامت ہے باغبانو، جن کی خاطر بہار آئی، یہ کیا قیامت ہے باغبانوں، جن کی خاطر بہار آئی، یہی شگوفے کھٹک رہے ہیں تمہاری آنکھوں میں خار بن کر، یہ خار آ رہی ہے، یہ اس ملک کی بہار ہے، یہ اس ملک کا قرار ہے، یہ اس ملک کا مستقبل ہے، یہ اس ملک کی شناخت ہے، اور انشاءاللہ العزیز علماء حق کا یہ قافلہ پاکستان کی شناخت کو پٹنے نہیں دے گا۔ بلند آواز سے کہہ دیں، وہ پیچھے والے بھی کہہ دیں، بنگلہ دیش والے، میرے بہت ہی قابل احترام دوستو، آج کا یہ اجتماع بڑے پڑھے لکھے لوگوں کا ہے، میں بہت تاریخ کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، میں نے قوموں کو مٹتے ہوئے دیکھا، میں نے قوموں کو اٹھتے ہوئے دیکھا، کوئی قوم غربت کی وجہ سے مٹی نہیں، تاریخ ہوئی، کوئی قوم غربت کی وجہ سے ختم نہیں ہوئی، اس سے زیادہ غربت کیا ہوگی جو غربت مصطفیٰ اور آپ کے یاروں کو ملی،
उससे ज्यादा गुर्बत क्या होगी। मैंने कोई कौम गुर्बत की वजह से मिटते हुए नहीं देखी, मैंने कोई कौम भैंसे कैंसर और मूसी अमराज की वजह से खत्म होते हुए नहीं देखी। हां, मैंने कौमों को मिटते हुए देखा जब कौम के अखलाक खत्म हो गए, जिस कौम का किरदार खत्म हो गया, जिस कौम की हया खत्म हो गई, उस कौम का निशान मिट गया, उसका वजूद मिट गया। मैं बरतानिया एक कॉन्फ्रेंस के लिए गया, वहां हमारे कुछ दोस्त एक पादरी को मिलने के लिए गए, उलमा का एक वफद बड़ा पादरी था। उन्होंने कहा ये जो कुछ यहां यूरोप में हो रहा है, शराब है, बेहयाई है, क्या इंजील इसकी इजाजत देती है? तवज्जो करो, क्या इंजील इसकी इजाजत देती है? उसने कहा बिल्कुल नहीं। तो कहा फिर रोकते क्यों नहीं इनको? कहा रोकते क्यों नहीं हो? कहने लगे ये हमारी सुनते ही नहीं। आज जो सबसे बड़ी तकलीफ है वो ये कि मौलवी का किरदार खत्म हो जाए, जिस तरह चर्च का किरदार खत्म हो गया, और लोग जो चाहे मर्जी कहें, कोई पूछने वाला ना हो, मुसलमानों में उलमा के इस किरदार को खत्म कर दिया जाए। लेकिन याद रखो, फूंकों से ये चिराग कभी बुझाया नहीं जाएगा इंशाअल्लाह। तो कहा कि अगर आप सुनते नहीं तो फिर आप क्या समझते हैं तब्दीली कैसे आया? एक तब्दीली तो हमारे यहां आई है ना कि लोग खल उतर गए, और फिर भी कहना चीखो नहीं, थोड़ी और तब्दीली आ सकती, परेशान होने की जरूरत है। चीख रहे हैं, सबर सबर और तब्दीली अले हो रहा, चीखना नहीं है, चीखना भी मना है। तो कहा ये तब्दीली यहां कैसे आएगी? उसने कहा मुफ्ती साहब बड़ी अजीब बात, उस पादरी ने एक अजीब बात कही। उसने कहा मुझसे यहां दुनिया मिलने आती है, दुनिया मिलने आती है, तो मेरा विजदान कहता है, मेरा दिल कहता है कि ये तब्दीली जब भी कभी आई मुसलमानों तुम्हारे हाथ से आई। ये पादरी कह रहा है कि मुसलमानों जब भी ये तब्दीली आई तुम्हारे हाथ से आएगी। तो पूछा भाई ये आप कैसे कह रहे हैं, इसकी वजह? मेरे नौजवान अजीजों सुनना इस बात को, एक एक जुमले को, बहुत कीमती जुमले हैं। मेरे नौजवान उलमाए किराम इसको पल्ले बांध लेना, उस पादरी के इस जुमले को कि ये कैसे तुमने दावा किया कि जब भी मगरिब में तब्दीली आई तो मुसलमानों तुम्हारे हाथ से आएगी। अगर ये बात आज कहते हैं लोग कहते हैं मुल्ला दी बढ़ के, और यही बात हम आज से 20 साल पहले कहते थे जब अफगानिस्तान पे हमला हुआ तो लोग कहते थे टेक्नोलॉजी के सामने नहीं ठहर सकते हो मौलवियों, चुप करो। हमने कहा टेक्नोलॉजी पे हमने तो कभी फतह पाई नहीं है, हमने जब भी फतह पाई है अपने किरदार की वजह से पाई है। कोई बुलंद आवाज नाल नारा इला ताकि अल्लाह का नाम ते बुलंद हो गए। वो 17 साल कोहे इस्तेकामत बने रहे, एक अमरीका नहीं 40 मुल्क साथ, और मुजाकरात 17 साल नहीं होते रहे, पूरी टेक्नोलॉजी, पूरे मिसाइल,
جو کچھ تھا لگا دیا۔ 17 سال کے بعد آج امریکہ ہاتھ جوڑ کر اتنی درخواست کر رہا ہے کہ ہم نکلنے کے لیے تیار ہیں، شورٹی دو، ضمانت دو کہ جب نکلنے لگے تو مارنا نہیں، مار نکل سو، وہ آسان رستہ دے، شورٹی دو۔ کیا یہ کوئی معمولی واقعہ ہے؟ اسی طرح اس پادری نے کہا کہ اگر یورپ میں، مغرب میں اگر تبدیلی آئی تو مسلمانوں تمہارے ہاتھ سے آئے گی۔ تو پوچھا یہ دعویٰ کیسے کر دیا آپ نے؟ کہا مجھ سے دنیا ملنے کے لیے آتی ہے، لیکن مسلمانوں جو حیا میں نے مسلمان کی آنکھ میں دیکھی ہے وہ حیا کسی اور میں نہیں دیکھی ہے۔ کیوں نہ حیا ہو؟ یہ اس نبی کا امتی ہے جس کے لیے میری ماں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے جب بھی اپنے محبوب کی آنکھوں میں جھانک کر دیکھا، رب ذوالجلال کی قسم ہے مدینہ کی کنواری شہزادیوں کی آنکھوں میں مجھے وہ حیا نظر نہیں آئی جو مجھے میرے اپنے آقا کی آنکھوں میں وہ حیا نے دیکھی ہے۔ اس با حیا نبی کے امتیوں، آج قرآن تیرے میرے دل پر دستک دے رہا ہے، قرآن تیرے میرے دل پر دستک دے رہا ہے۔ قرآن سنو گے وہی آواز، قرآن سنو گے ماشاء اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. سبحان الله، الله أكبر۔ ساری کائنات کو کھلانے والا، ساری کائنات کو پلانے والا، سب کی بگڑی بنانے والا، سب کی مشکل خوشائی کرنے والا، اور نعرہ لگانے والی میرے جس جسم میری مرضی نہیں، نہیں تیرا جسم تو ہے ہی نہیں، اگر یہ جسم تیرا ہوتا تو تجھ پہ کبھی بڑا پانا آتا، اگر یہ جسم تیرا ہوتا تیرے بال کبھی سفید نہ ہوتے، اگر یہ جسم تمہارا ہوتا تمہارے چہرے پہ چنیا نہ پڑتی، اگر یہ جسم تمہارا ہوتا تمہارے ہاتھوں میں لرزہ کبھی نہ آتا، اگر یہ جسم تمہارا ہوتا تمہاری کمر کبھی نہ جھکتی، پتا یہ چلا یہ جسم تمہارا نہیں، یہ جسم دینے والا میرا اللہ ہے۔ اللہ، میرا اللہ اپنی عظمت والی کتاب میں پیغام دے رہا ہے، ان الذين يحبون تشيع الفاحشة في الذين آمنوا، وہ لوگ وہ قوم جو محبوب رکھتی ہے مومنوں میں فحاشی پھیلانا، وہ لوگ وہ قوم وہ جماعت جس کا منشور اور دستور یہ بن گیا ہے کہ مومنوں میں فحاشی پھیلے، کہیں پر واک کروا کر، کہیں پر میرا تھن ریس کروا کر۔ میرا رب فرماتا، سنو میں نہیں کہہ رہا
میرا رب کہہ رہا ہے لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. مجھ سے طالب علم پوچھ سکتا ہے استاد جی ہم نے تو ان بےہودہ لوگوں کو بڑی بڑی گاڑیوں میں دیکھا, بڑے بڑے بنگلوں میں دیکھا, عمدہ لباسوں میں دیکھا, آپ تو کہہ رہے ہیں رب کہہ رہا ہے کہ یہ تو دنیا میں بھی دردناک عذاب ہے آخرت میں بھی دردناک عذاب ہے. میرا رب بتانا چاہتا ہے نہیں میرے بندے تمہیں کیا پتا, تو ان کے ظاہر پہ نہ جا ان کے باطن میں آگ لگی ہوئی ہے, ان کے باطن میں آگ لگی ہوئی ہے. یہ آپ جب کہیں کھانے پہ جاتے ہیں کسی دعوت میں جاتے ہیں بڑے بڑے کنٹینر لگے ہیں کھانے کے لیے اس کو گرم رکھنے کے لیے چھوٹا سا نیچے آگ کا ایک بتی لگا دی جاتی ہے وہ بتی اس کھانے کو گرم رکھتی رہتی ہے اس کو بوائل کرتی رہتی ہے. میرا رب بتانا چاہتا ہے کہ جو مجھے اپنے دل سے نکال دیتے ہیں جو مجھے اپنے دل سے نکال دیتے ہیں ان کے دلوں میں ہم ایک بتی جلا دیتے ہیں اور وہ بتی ان کو بوائل کرتی رہتی ہے اندر گڑتا رہتا ہے. اللہ بات سمجھ میں نہیں آئی بتی کیسی ہوگی, ہاں ہاں فرمایا بتی کبھی اولاد کی نافرمانی والی بتی کہیں, اولاد کی نافرمانی والی بتی کہیں, بیٹیوں کی بربادی والی بتی کہیں, بزنس کے فلاپ ہونے والی بتی کہیں, کرپشن کے اندر پکڑ جانے والی بتی اور آج کل تو نیب کی بہت بڑی بتی. نیب کا تو بڑا لیمپ بیچین ہے خودکشی کر گئے کہیں, خودکشی ایسے تو نہیں کرتا نا, پیچھے ہمارے کسی صاحب نے خودکشی کی اور نیب کی وجہ سے یہ بتیاں ہیں. لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, دنیا میں بھی عذاب ہوگا اور آخرت کا عذاب الامان والحفیظ. میرا رب فرماتا ہے میرے بندے اگر تو دنیا میں آسودہ رہنا چاہتا ہے اگر دنیا میں مطمئن رہنا چاہتا ہے پھر میں تجھے بتاتا ہوں جنت کو میں نے تمہارا گھر بنایا جنت کو تمہارا وطن بنایا. ہم نیشنل ہیں جنت کے, یہ تو دنیا میں ہم نے نیشنل لیا رکھی ہے پاکستانی فلاں فلاں, نہیں نہیں مسلمان نیشنل ہے جنت کا. میرے رب نے نوٹیفیکیشن کیا یا دنیا میں بھی دستور ہے اگر والدین کو نیشنلٹی مل جائے تو اولاد کو خود بخود مل جایا کرتی ہے. ایسا ہی رب العالمین فرماتے ہیں تم جنت کے بعد جنت کو میں نے تمہارا وطن بنایا اور جنت سے تمہارے دشمن کو نکال دیا. میرے بندے میں نے تمہارے دل کو اپنا گھر بنایا, میں نے تمہارے دل کو اپنا گھر بنایا, اب میرا تجھ سے یہی ڈیمانڈ ہے کہ میرے گھر سے میرے دشمن کو نکال دے. وہ کیسے کس کام کا وہ گل, کس کام کا وہ گل جس گل میں بو نہیں, کس کام کا وہ دل جس دل جس دل میں میرا اللہ بس جاتا ہے اس کو کہتے ہیں صاحب دل. اور جنوں میں جن دلوں میں اللہ نہیں ہوتا ہے قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي
فإن له معيشة ضنكا. جنہوں نے میری یاد سے میرے ذکر سے منہ موڑ لیا ہم ان کی زندگی ٹائٹ کر دیتے ہیں, ان کا گزران تنگ کر دیتے ہیں, وہ رہنے کے لیے عمدہ محل تو بنا لیتے ہیں, عمدہ بیڈ روم تو سجا لیتے ہیں, لیکن نیند میرے پاس ہے سونے نہیں دیتا. دسترخواں پہ درجنوں کھانے سجے ہیں, کھانے نہیں دیتا. یہ سوچتا ہے بزنس بڑھ گیا, اللہ کہتے ہیں نہیں تو نے میری یاد سے منہ موڑا. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ علماء کرام بہت صحت مند ہوتے ہیں, ماشاء اللہ بہت صحت مند, اس لیے کہ زندگی کا ہر کھانا آخری کھانا سمجھ کے کھاتے ہیں. دوبارہ نصیب ہو سکے اللہ اکبر. لہم عذاب لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. اللہ فرماتے ہیں جن کے دلوں میں ہم نہیں بستے ان کے دل ویران ہو جاتے ہیں, اور جن کے دلوں میں ہم بستے ہیں پھر ہم ہی ہم وہاں بستے رہتے ہیں. بارگاہ رسالت میں ایک نوجوان خاتون آئی, آ کر کہنے لگی اللہ کے محبوب مجھ سے گناہ ہو گیا, مجھ سے غلطی ہو گئی. اب یہ نہیں کہا کہ صرف دعا کیجئے معافی مل جائے, کہنے لگی پاغرنی یا رسول اللہ, اللہ کے محبوب مجھے پاک کیجیے. محبوب دو عالم نے چہرہ انور ادھر کر لیا, یہ ادھر پہنچ گئی, کہنے لگی پاغرنی یا رسول اللہ. محبوب دو عالم نے چہرہ انور ادھر کیا, یہ پھر ادھر آ کر کہتی ہے طہرنی یا رسول اللہ. اللہ کے محبوب نے چوتھی بار بھی چہرہ انور ادھر کر لیا, پھر کہتی ہے طہرنی یا رسول اللہ. اللہ کے محبوب نے فرمایا جا وضائے حمل ہو جائے, پھر آنا تیرے مقدمے کی سماعت کریں گے. نو ماہ بیت گئے جذباتی فیصلہ نہیں. اسے پتا تھا پتھر لگے کہ میرا جسم لہو نہان ہوگا, میرا سر پھٹے گا, مجھے شدید تکلیف ہوگی, لیکن یہ کہہ رہی تھی میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہوں لیکن اپنے مالک کی ناراضگی برداشت نہیں کر سکتی. وضائے حمل کے بعد پھر بارگاہ رسالت میں پہنچ کر کہنے لگی طہرنی یا رسول اللہ. اللہ کے محبوب نے فرمایا یہ بچہ اسے کون دودھ پلائے گا, جا اسے دودھ پلا. اللہ کے محبوب درگزر فرما رہے جا اسے دودھ پلا. اب دودھ پلانے لگی, دو سال ڈیڑھ سال بیت گیا, اب بچہ کھانے کے قابل ہو گیا. بارگاہ رسالت میں پہنچی, یہ کوئی کہانی نہیں ہے, بارگاہ رسالت میں پہنچی مصطفیٰ کے پاک بازوں کی جماعت. بارگاہ رسالت میں پہنچ کر کہنے لگی اللہ کے محبوب اب یہ بچہ میرے ساتھ ہے, اس کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا ہے, اس کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا ہے, یہ کھانا کھا سکتا ہے, مجھے آرام نہیں آ رہا کسی کل کسی پل, طہرنی یا رسول اللہ مجھے پاک کیجئے. اللہ کے محبوب نے فرمایا جاؤ جا کر اس پر حد جاری کرو. حد جاری ہوئی اور پتھر مارے جا رہے ہیں, ایسے میں ایک صحابی کے لبوں سے نامناسب کلمہ نکلا. اللہ کے محبوب نے فرمایا مت گالی دو اسے, مت اس طرح کا جملہ کہو, میری امتیا نے وہ توبہ کی,
میری امت یعنی وہ توبہ کی ہے اگر مدینہ کے سارے گناہگاروں پہ تقسیم کر دوں تو میرا رب سارے مدینے والوں کو معاف فرما دے فنا کیسی سنو فنا کیسی بقا کیسی جو ان کے آشنا ٹھہرے یہ مجمع اس سے دوستی لگانے کا مجمع ہے یہ علماء اس سے دوستی لگانے کا درس دے رہے ہیں فنا کیسی بقا کیسی جو ان کے آشنا ٹھہرے کبھی اس گھر میں آ ٹھہرے کبھی اس گھر میں جا ٹھہرے جب بادشاہ سے دوستی ہو جائے نا پھر وہ جہاں رکھے تو وہیں پہ سکون اور چین ملا کرتا ہے مالک سے دوستی ہو جائے یہ مجمع مالک سے جوڑنے کا مجمع ہے میرے بہت ہی قابل احترام میرے بہت ہی محترم دوستو عزیز طالب علم بھائیو میرا رب فرماتا ہے بےہودگی معاشرے پہ کیا کیا ستم ڈالتی ہے فرمایا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون